نحمده ونصلي رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین امید کرتے ہیں آپ خیریت سے ہوں گے اور ہماری دعائیں ہیں اللہ پاک آپ سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے آمین ثم آمین یا رب العالمین تو ناظرین بغیر ٹائم ضائع کیے ہوئے نسخے کی جانب چلتے ہیں جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ بی ایچ دعاخانہ یوٹیوب چینل پہ فری نسخہ جات جو ہے سنیاسی نسخے وہ آپ کو بتائے جاتے ہیں بہت ہی کامیاب ہوتے ہیں جو تو آپ نے اگر آپ آج نئے ہیں ہمارے چینل پہ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا کر لائک و شیئر ضرور ایک بات اور بڑی بار بولی ہے کہ ویڈیو کو بغیر سکپ کیے دیکھا گیا تو ناظرین آئیں پھر ہم آپ کو نسخے کی جانب چلتے ہیں آج کا ہمارا نسخہ کیا کرنا ہے آپ نے گل ببول خشک جو وہ لینے ہیں پانچ تولہ سمرے درخت برگد پانچ تولہ سلا جیت اصلی جو ہے وہ ایک تولہ چنے بریاں جو ہیں وہ ایک تولہ ترنج بین وہ بیس تولہ کشتہ کلی ایک تولہ رات کو آدھا کلو پانی میں ترنج بین بھگو دیں علی صبح دیگر ادویات اچھے طریقے سے کوٹ کر بری کریں ترنج بین کے پانی میں مل چھان کر اور شہد ایک پاؤ داخل کر کے اس کا قوام کریں قوام کرنے کے بعد جو تمام ادویات ہیں اس میں شامل کر کے اس کو مجون کی ایک شکل اختیار کر اب یہ خوراک کتنی ہوگی نو ماشا سے لے کر ایک تولہ تک کھا سکتے ہیں آپ یہ مجون تازہ پانی کے ہمراہ کھانی ہے ترش اور بادی ایشیا سے خوب پرہیز کرنی ہے پانی کے ساتھ اسے لینا ہے یاد رکھیں ترش اور بادی چیزوں سے پرہیز کرنی ہے یہ کس لیے ہے یہ مجون جریان ہے جو لوگ اکتا جاتے ہیں نا میڈیسن کھا کر جریان سے آرام نہیں آتا اللہ کے کرم و فضل کے ساتھ پہلی خوراکیں جو ہے ایک دن کی اللہ کے ایک دن میں اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا تو دیکھتے رہیے ہمارا بی ایچ دعاخانہ یوٹیوب چینل زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں خدا حافظ